یقین کیجئے. کہ آج اتنا مزہ آ رہا ہے کہ کبھی ایسا مزہ نہیں آیا, اور ہماری اس روحانی محفل کے اندر یقیناً حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تو اس محفل کی صدارت فرما رہے ہیں, مگر یقیناً ان کے شہزادے بھی اس محفل میں موجود ہیں. اور آج میرے لیے اعزاز کی بات ہے, حضور قبلہ پیر طریقت رہبر شریعت مبلغ اسلام حضور قبلہ سید اطہر ہاشمی صاحب دامت برکاتہم العالیہ, احسن شاہ صاحب حضور قبلہ نعمان شاہ صاحب, حضور پیر طریقت محبر شریعت حضرت عبدالاحد میاں صاحب فضل حمید صاحب دامت برکاتہم العالیہ تشریف موجود ہیں, اور میں صرف اپنا سبق سنانے کے لیے ان سیدوں کی بارگاہ میں آیا ہوں کہ ان کے گھرانے کے اندر قرآن نازل ہوا ہے, اس گھرانے کے اوپر قرآن نازل ہوا ہے. چند آیت بینات پیش کر کے تلاوت کر کے اجازت چاہوں گا محبت کے ساتھ درود شریف بہ حضور سرور کائنات. اللهم صل وسلم وزد وبارك على رسول الله وآله الأطهار, على رسول الله وأصحابه الأخيار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. الذين آمنوا وكانوا يتقون. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. ألا إن أولياء الله لا خوف
العظيم ألا ولا يحزنك قولهم إن العزة لله جميعا هو السميع العليم هو السميع العليم بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر شارئك والأبتر إن شارئك والأبتر إن لم يلد ولم يولد لم يلد ولم يولد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس في صدور الناس من الجنة والناس من الجنة والناس
الناس. بسم الله الرحمن الرحيم. وبلغنا رسوله النبي الكريم الأمين. اللهم صل وسلم وزد وبارك على رسول الله وآله الأطهار، على رسول الله وأصحابه الأخيار. الفاتحة. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد، يبارك وسلم صلاة وسلاما عليك يا سيدي يا رسول الله. ربي يسر ولا تعسر وتمم بالخير وبك نستعين. اللهم إيمانا لا يرتد ونعيما لا ينفض ومرافقة نبيك صلى الله عليه وسلم في أدخل الجنة. يا الله يا رحمن يا رحيم يا كريم. قرآن شريف کی تلاوت کا ثواب اور صبح سے لے کے ابتداء تک انتہا تک جتنا بھی پڑھا گیا ہے سب کا ثواب حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو پیش کر دے، قبول فرما. حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیلے جلیلے سے آج ہم سب جن کے لیے جمع ہیں ان کے درجات تو نے بلند سے بلند رکھے ہیں یا اللہ، اپنی رحمت سے فضل سے ہمارا بھی ایصال ثواب ان کو عطا فرما. حضور قبلہ حمزہ علی قادری صاحب کی قبر پر انوار و تجلیات کی بارش فرما، ان کا فیض پوری دنیا کے اندر عطا فرما. یا اللہ ان کے شہزادوں کا فیض پوری دنیا کو عطا فرما. یا اللہ قرآن شریف کی تلاوت کی برکت سے ہم سب کی بخشش مغفرت فرما. یا اللہ قرآن شریف کی تلاوت کی برکت سے یا اللہ ہم سب کو مدینۃ المنورہ کی حاضری نصیب فرما، حج بیت اللہ کی سعادت عطا فرما. یا اللہ ہم سب کو محفل میلاد مصطفیٰ اور شریف سے اٹھنے سے پہلے، یا اللہ ہماری اٹھنے سے پہلے ہم سب کی بخشش مغفرت فرما. یا اللہ صاحب عرس کا فیض ہم سب کو عطا فرما. آج رات صاحب عرس کا فیضان ہم سب کو عطا فرما. ان کی یا اللہ انوار و تجلیات کی بارش ان کی قبر کو عطا فرما. گناہگار و سیاہکار کی دعا کو ہم سب کے حق میں قبول فرما. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد صاحب الوجه الأنور والجبين الأظهر صلاة وسلاما عليك يا سيدي يا رسول الله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بحق لا إله إلا الله محمد رسول الله.